अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग बखैर होंगे। लीजिए, हम अपने नए वीडियो और नए सबक के साथ हाजिर हैं। ये हमारा 27वां लेसन है। आज के वीडियो में इबारत की तशरीह के साथ हम जिन अल्फाज को मिसालों से समझेंगे उसमें नद्दद युनद्दिदु, अक्कद युअक्किदु, अदाना युदीनु और अजरा युजरी का लफ्ज है। तो पूरा वीडियो देखिए ताकि आप इन अल्फाज को समझ सकें। हमेशा की तरह मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि कुछ देर के लिए इस वीडियो को पॉज कर दीजिए और इस इबारत को समझने की, हल करने की और तर्जमा करने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर इस स्लाइड में आपको उर्दू में अल्फाज के मानी दिए हुए हैं और इस स्लाइड पर अंग्रेजी में। आप उर्दू अंग्रेजी दोनों में या जिस जबान में भी आपको आसान लगे अल्फाज के मानी देखकर इस इबारत को हल करने की कोशिश करें। चलिए, तो मैं समझता हूं कि आपने कोशिश कर ली होगी, तो हम शुरू करते हैं। ताइवान تندد بأحدث تدريبات عسكرية صينية قرب الجزيرة وتؤكد استعدادها للدفاع عن أمنها. ताइवान तुनद्दिदु, नद्दद युनद्दिदु का मतलब होता है किसी चीज की मजम्मत करना, मलामत करना, किसी चीज पर ऐब लगाना। ये बा के सिले के साथ इस्तेमाल होता है। तो ताइवान तुनद्दिदु, ताइवान मुब्तदा हो गया और नद्दद युनद्दिदु, तुनद्दिदु में जो जमीर है वो ताइवान की तरफ लौट रही है और आगे का जुमला ताइवान की खबर होगी। ये चूंकि शह सुर्खी है और सुर्खी में हम कई बार बता चुके हैं कि अंग्रेजी और अरबी में मुजारे का लफ्ज इस्तेमाल होता है, यानी प्रेजेंट का सेगा इस्तेमाल होता है, लेकिन उर्दू में हम उसे माजी के सेगे से ताबीर करते हैं, माजी के सेगे में तर्जमा करते हैं। तो यहाँ पे हम तर्जमा करेंगे कि ताइवान ने मजम्मत की। ताइवान मजम्मत करता है, ये तर्जमा होगा इसका लफ्जी, लेकिन सिले तर्जमा में हम कहेंगे ताइवान ने मजम्मत की। किस चीज की मजम्मत की? बेअहदस तदरीबातिन अस्करियतिन। अहदस इसमें तफजील है तो इसका मतलब होगा ताज़ा तरीन। हदीस का मतलब होता है नया, और जो सबसे नया हो मतलब ताज़ा तरीन। तदरीबात कहते हैं मशकों को, जो हम मश्क करते हैं, जो ड्रिल करते हैं, जो प्रैक्टिस करते हैं, उसके लिए तदरीब का लफ्ज आता है, उसी की जमा है। अस्करिया फौजी, सीनी चाइनीज। ताइवान ने चाइना के ताज़ा तरीन फौजी मशकों की मजम्मत की। कहाँ पे फौजी मशकें हुई थी? कुर्बल जजीरती, जजीरा के करीब। ताइवान जजीरे के करीब चीन ने फौजी मशकें की थी, उन मशकों की ताइवान ने मजम्मत की। वतुअक्किदु इस्तिअदादहा लिद्दिफाई अन अमनिहा, और ताइवान ने अक्कदा में भी जो जमीन है वो ताइवान की तरफ लौट रही है। ताकीद की, जोर दिया अपनी तैयारी पर। इस्ताद यस्ताइदु, इस्तिअदाद तैयारी करने को कहते हैं। अपनी तैयारी पर जोर दिया, किस चीज के लिए? अपनी सलामती, अपने अमन की दिफा के लिए अपनी तैयारी पर जोर दिया। अक्कद युअक्किदु, जोर देना, जोर देकर कहना, कहते हैं अक्कद अला अहमिया, किसी चीज की अहमियत पर जोर देना। ताइवान ने जजीरा के करीब चीन के ताज़ा तरीन फौजी मशकों की मजम्मत की और कहा कि वो अपनी सलामती, अपने अमन की हिफाजत के लिए तैयार है। अब इस तरह से तर्जमा कर सकते हैं, अक्कदा का कहा के लफ्ज से ताबीर कर सकते हैं। जोर देकर कहना भी इसका मतलब होता है, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि और कहा कि वो अपनी सलामती, अपने अमन के दिफा के लिए तैयार है। इस्तेदाद हम पढ़ रहे हैं इसलिए कि इस्तेदाद दाल पर जबर इसलिए पढ़ रहे हैं कि ये मफरूल हो जाएगा अक्कदा का। इसमें दो अल्फाज आए हैं, आइए हम उन दो लफ्जों को मिसालों से और वाजे कर लेते हैं। तो सबसे पहले नद्ददा है। नद्ददा बा के सिले के साथ इस्तेमाल होता है। देखिए मिसालें। रूहानी नद्ददा बिलउकूबाती वदआ लिलहिवारी, कि रूहानी ने पाबंदियों की मजम्मत की और गुफ्तगू की दावत दी। बारिश तुनद्दिदु बिहजमातिन इलेक्ट्रॉनियतिन मिन रूसिया, पेरिस ने रूस के ऑनलाइन हमलों की मजम्मत की, इलेक्ट्रॉनिक हमलों की मजम्मत की। बोलिंदा नद्ददत बितफाकुम मशाइर कराहियतिल अजानिबी बिब्रिटानिया,
کہ پولینڈ نے برطانیہ میں غیر ملکیوں کے خلاف نفرت کے بڑھتے جذبات کی مذمت کی، اس کی نکیر کی، کریٹیسائز کیا۔ رئیس الوزراء ندد بقرار الامم المتحدہ، وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کے قرارداد کی تنقید کی، مذمت کی۔ دوسرا لفظ کیا تھا؟ اکدہ۔ اکدہ بہت استعمال ہوتا ہے، اس لیے میں نے اس کی زیادہ مثالیں دی ہیں تاکہ اس کے سارے استعمالات آپ کے سامنے آ جائیں۔ تو دیکھیے، اور یہ ڈائریکٹ بھی استعمال ہوتا ہے اور اعلیٰ کے صلے کے ساتھ بھی استعمال ہوتا ہے۔ اکدہ صحت الخبری، اس نے خبر کی توثیق کی، تصدیق کی۔ اکدہ امام القاضی شہادتہ، جج کے سامنے اپنی گواہی کی تصدیق کی۔ اکد ولاءہ للبلد، ملک کے لیے اپنی وفاداری کا اعلان کیا، ملک کے لیے اپنی وفاداری کو ثابت کیا، اپنی وفاداری پر زور دیا یا اپنی وفاداری کا اعلان کیا۔ اکد بائیڈن ان حلف الناتو موحد، بائیڈن نے کہا کہ ناٹو اتحاد پوری طرح سے متحد ہے، ایک ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ اکد علی ضرورت تنفیذ اتفاقیت السلام، کہ اس نے امن معاہدے کے نفاذ کی ضرورت پر زور دیا، امن معاہدے کو نافذ کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ اکد رونالڈو تلقیہ عدت عروض من اوروبا، کہ رونالڈو نے یورپ سے کئی آفر ملنے کی تصدیق کی، یعنی رونالڈو نے کہا کہ اسے یورپ کی طرف سے کئی آفرز آئے تھے۔ الرئیس الصینی یؤکد دعمہ قیام دولت فلسطین، کہ چینی صدر نے فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے اپنی حمایت کا اعلان کیا، اپنے سپورٹ کا، اپنی مدد کا اعلان کیا۔ امریکہ تؤکد اہمیت افتتاح مکتب طالبان بالدوحہ، کہ امریکہ نے دوحہ میں طالبان کے آفس کے کھلنے کی اہمیت پر زور دیا، کھلنے کی اہمیت کو واضح کیا۔ تو تؤکد علی اہمیت افتتاح بھی ہم یہاں پر کہہ سکتے ہیں، علی ضرورتی، علی اہمیتی، یہ ایسے بھی استعمال کر سکتے ہیں اور بغیر علی کے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ آگے بڑھیں، آگے کی عبارت کو پڑھیں۔ أدان مكتب الرئاسة في تايوان اليوم الاثنين التدريبات العسكرية الأخيرة التي أجرتها الصين بالقرب من الجزيرة۔ ادانا کا بھی وہی مطلب ہے جو نددہ کا مطلب ہوتا ہے، مطلب نکیر کرنا، مذمت کرنا، تنقید کرنا۔ مکتب الریاسہ صدارتی آفس، صدارت کا آفس یعنی صدارتی آفس۔ تائیوان کے صدارتی آفس نے تنقید کی، مذمت کی، الیوم آج، الاثنین پیر کو، سوموار کو، الیوم الاثنین دونوں ظرف کی بنا پر منصوب پڑھے جا رہے ہیں۔ التدریبات العسکریۃ الاخیرۃ، یہاں پر عبارت پہ غور کیجیے گا، التدریباتی اور العسکریۃ الاخیرۃ، تدریباتی ہم اس لیے پڑھ رہے ہیں اس لیے کہ یہ جمع مؤنث سالم ہے، حالانکہ یہ حالت نصب میں ہے، لیکن ہم اس پر جر دے کر پڑھ رہے ہیں اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے کہ جمع مؤنث سالم کا اعراب کیا ہوتا ہے، حالت رفع میں ضمہ سے، لیکن حالت نصب و جر میں کسرہ سے، حالت نصب و جر میں کسرہ سے، اسی لیے العسکریہ تدریبات کی صفت ہے تو ہم اسے العسکریۃ پڑھ رہے ہیں، یہاں پہ نصب ظاہر ہوگا لیکن التدریبات پہ نصب ظاہر نہیں ہوگا۔ تو یہ واضح ہے، تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا کہ تائیوان کے صدارتی آفس نے آج سوموار کو حالیہ فوجی مشقوں کی مذمت کی، التی اجرتھا جس کو انجام دیا، الصین چین نے، بالقرب من الجزیرہ جزیرہ کے قریب، یعنی تائیوان کے جزیرہ کے قریب چین کی طرف سے انجام دیے جانے والے تازہ ترین حالیہ فوجی مشقوں کی تائیوان کے صدارتی آفس نے آج پیر کو مذمت کی، تنقید کی۔ اجرا یجری بھی ایک بہت اہم لفظ ہے، اس میں ادانا اور اجرا کے لفظ کی بھی ہم تشریح کر دیتے ہیں مثالوں سے تاکہ یہ سب بھی واضح ہو جائیں۔ اجرا بھی کئی طرح سے استعمال ہوتا ہے اور کئی معنوں میں، مختلف معنوں میں استعمال ہوتا ہے، تو اسے بھی ہم دیکھ لیتے ہیں۔ ادانا دیکھیے،
أدانت تركيا التصريحات الإسرائيلية بشأن فلسطين کہ ترکی نے فلسطین پر اسرائیل کے بیانوں کی مذمت کی، فلسطین کے سلسلے میں اسرائیل کے بیانوں کی مذمت کی۔ إدانة أممية وأمريكية لبناء مستوطنات إسرائيلية۔ أممية یہاں پہ ایک لفظ ہے، یہ اصل میں جو الامم المتحدہ ہے اس کی صفت کے طور پر اممیہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ اس کا مطلب ہوتا ہے یعنی جو اقوام متحدہ سے منسوب ہو، اقوام متحدہ سے متعلق ہو، یہ الامم المتحدہ سے صفت ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ اسرائیلی نوآباد کاریوں کی اقوام متحدہ اور امریکہ کی طرف سے مذمت، کہ اسرائیل جو نوآبادیاں فلسطین میں بنا رہا ہے، یو این یعنی اقوام متحدہ اور امریکہ نے دونوں نے اس کی مذمت کی یا تنقید کی۔ الکانگریس یتبنى قرارا يدين العنصريين البیضا، کہ کانگریس میں سفید فام نسل پرستوں کی مذمت میں قرارداد پاس کیا، یعنی کانگریس نے جو امریکی پارلیمنٹ ہے اس نے ایک ایسی قرارداد پاس کی جو سفید فام نسل پرست لوگوں کی مذمت کرتی ہے۔ الغرب يدين طالبان لمنع المرأة من التعلیم، مغرب نے عورتوں کی تعلیم سے روکنے کے لیے طالبان کی مذمت کی، طالبان کی تنقید کی۔ ٹھیک ہے، آگے کیا لفظ ہے؟ اجرا۔ اجرا یجری اجراء۔ اجرا کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو جاری کرنا، انجام دینا، ادا کرنا۔ یہاں دیکھیے کہ کیسے کیسے ہم اس لفظ کو استعمال کرتے ہیں۔ اجرا دراسہ کا مطلب ہوگا کوئی اسٹڈی کرنا، کوئی مطالعہ کرنا، تحقیق کرنا۔ اجرا بحثن، کوئی ریسرچ کرنا، تحقیق کرنا۔ اجرا محادثتا، گفتگو کرنا۔ اجرا اتصالا ہاتفیا، فون پر گفتگو کرنا، فون کال کرنا، اس کے لیے اجرا اتصالا ہاتفیا کہتے ہیں۔ اجرا تدریبا کا مطلب ہوگا مشق کرنا، پریکٹس کرنا، کوئی ڈرل کرنا، تجربہ کرنا۔ اجرا تحقیقا، تفتیش کرنا۔ اجرا القوانین کا مطلب ہوگا قانون نافذ کرنا۔ اجرا پوتن اتصالا ہاتفیا مع اردوغان، کہ پوتن نے اردوغان کے ساتھ فون پر بات چیت کی، تو فون پر بات چیت کرنے کے لیے اجرا اتصالا ہاتفیا۔ دراسة اجرته جامعة آکسفورڈ تؤکد، کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کی ایک تحقیق سے ثابت ہوتا ہے، آکسفورڈ یونیورسٹی کی ایک تحقیق یہ ثابت کرتی ہے۔ اجرا وزیر الخارجیہ الہندی محادثات مع الصین، کہ ہندوستانی وزیر خارجہ نے چین کے ساتھ گفتگو کی، یا ہندوستانی وزیر خارجہ کی چین سے گفتگو۔ ان الشرطة تجری تحقیقات مع المتہمین، پولیس ملزمین سے تفتیش کر رہی ہے۔ روسیہ تجری تجارب لصواريخ بالستیہ، کہ روس بالسٹک میزائل کا تجربہ کر رہا ہے۔ تو دیکھ رہے ہیں، تحقیق کرنا، تفتیش کرنا، مطالعہ کرنا، فون پر بات کرنا، گفتگو کرنا، قانون نافذ کرنا، ان سب معنی میں آپ اجرا کے لفظ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت ہی امپورٹنٹ لفظ ہے، یاد رکھیے گا۔ وقال ان السلام والاستقرار في مضيق تايوان والمنطقة مسؤولية مشتركة لكل من تائبی وبکین۔ وقال، قال کی ضمیر مکتب الرئاسہ کی طرف، کہ صدارتی آفس نے مذمت کی۔ وقال، اور کہا، کیا کہا؟ ان السلام، کہ امن، والاستقرار، اور استحکام، فی مضیق، مضیق کہتے ہیں آبنائے کو، جو تنگ جگہ ہوتی ہے پاس کرنے کے لیے، گزرنے کے لیے، اس کو مضیق بولتے ہیں، اردو میں اس کو آبنائے بولتے ہیں، گزرگاہ بولتے ہیں۔ اور کہا کہ آبنائے تائیوان میں والمنطقتی، اور پورے خطے میں، امن اور استحکام، مسئولیت ذمہ داری ہے، مشترکتن مشترکہ، مشترکہ ذمہ داری ہے، لکل من تائبی و بکین، تائپے اور بیکین دونوں کی ذمہ داری ہے۔ تائپے یہ تائیوان کی راجدھانی ہے، اور بیکین یعنی بیجنگ یہ چائنا کی راجدھانی ہے۔ تو
तो ताइपी और बीजिंग दोनों की मुश्तरका जिम्मेदारी है कि आबनाए ताइवान और खित्ते में अमन व सलामती और इस्तेहकाम हो। एराब पर आपने गौर किया, वक़ाल इन्न सलामा वल इस्तिक़रार हुरूफ मुशब्बह बिल फ़ेल है, इसलिए अस्सलामा वल इस्तिक़रार पढ़ रहे हैं। ये इस्म हो गया, खबर कहाँ है? खबर है मसऊलियतुन मुश्तरकतुन। इन्ना का इस्म है अस्सलामा वल इस्तिक़रार और खबर कौन सी है? मसऊलियतुन मुश्तरकतुन। तो पूरे जुमले का तर्जुमा क्या होगा कि ताइवान के सदारती ऑफिस ने आज सोमवार को जजीरा के करीब चीन के हालिया फौजी मशकों की मजम्मत करते हुए कहा, मजम्मत की वकाला और कहा कि आबनाए ताइवान में और खित्ते में अमन व सलामती और इस्तेहकाम ताइपे और बीजिंग दोनों की मुश्तरका जिम्मेदारी है। वाज़ेह है? अगर कहीं पे भी किसी भी वीडियो में आपको कोई भी डाउट हो, कहीं पे भी कोई पूछना हो, तो बिला झिझक आप कमेंट में पूछ सकते हैं, तो मैं जरूर जवाब दूंगा और आपके डाउट्स को क्लियर करूंगा। चलिए आगे हम तर्जमा भी देख लेते हैं मुकम्मल, उर्दू में भी और अंग्रेजी में भी। यहाँ पे उर्दू में है, पढ़ लेते हैं इसको। ताइवान ने जजीरे के करीब चीन की ताज़ा तरीन फौजी मशकों की मजम्मत की और कहा कि वो मुल्क की सलामती के दिफा के लिए तैयार है। ताइवान के सदारती दफ्तर ने पीर को जजीरे के करीब चीन की हालिया फौजी मशकों की मजम्मत करते हुए कहा कि आबनाए ताइवान और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम ताइपे और बीजिंग दोनों की मुश्तरका जिम्मेदारी है। आगे देखिए, इस स्लाइड पर अंग्रेजी में तर्जमा दिया हुआ है, मैं इसे भी पढ़ देता हूँ। Taiwan condemns latest Chinese military drills near island and affirms its readiness to defend its security. Taiwan's presidential office on Monday condemned China's recent military exercises near the island, saying that peace and stability in the Taiwan Strait and the region are the joint responsibility of both Taipei and Beijing. तो ये रहा हमारा आज का सबक। ये सबक हमारा यहीं पे खत्म होता है। अगर आपको फायदा हो रहा है और आप चाहते हैं कि ये फायदा और भी दूसरे लोगों तक पहुंचे, तो बराए मेहरबानी इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, व्हाट्सएप से, फेसबुक से, मोबाइल के जरिए से, ताकि इन वीडियोस का फायदा आम हो। तो इस वीडियो को भी लाइक करना और शेयर करना मत भूलिए। चलिए हम आपसे मिलते हैं जल्द ही एक नए वीडियो में, एक नई इबारत और चंद नए अल्फाज के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। أتعلم في حاسوبي لغتي العربية، فيه أحلى الدروس بأساليب ذكية. أتعلم في حاسوبي لغتي العربية.